بسم اللہ الرحمن الرحیم، مفید معلوماتی ٹی وی میں خوش آمدید۔ آج کی مفید معلومات، مالٹا کھانے کے حیرت انگیز فائدے۔ مالٹے کا جوس چہرہ کی رنگت نکھارتا ہے اور بھوک بڑھاتا ہے۔ مالٹا کھانے سے آپ زیادہ مدت تک جوان رہ سکتے ہیں۔ روزانہ ایک مالٹا کھائیں اور صحت مند رہیں۔ مالٹا کولیسٹرول لیول کو نارمل کرتا ہے۔ مالٹا ہائی بلڈ پریشر کے لیے بہت مفید ہے۔ مالٹا موٹاپا کم کرنے میں مددگار ہے۔ مالٹا کینسر جیسی موذی مرض سے بچاتا ہے۔ مالٹا پھونک سمیت کھانے سے قبض نہیں ہوتی۔ مالٹا کھانے سے ہمارا نظام انہضام اچھا رہتا ہے۔ مالٹا جسم سے گرمی اور زہریلے مادوں کو خارج کرتا ہے۔ مالٹے کا جوس مسوڑوں سے خون آنے کو روکتا ہے۔ اچھی اور مفید معلومات کے لیے معلوماتی ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔